Jailam, across Pakistan. This is FM 100. Assalamu alaikum Pakistan. Karachi, Lahore, Islamabad, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Multan, Abbottabad, Gujarat, Jailam, across Pakistan. This is FM 100. Assalamu alaikum Pakistan. Islamabad, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Multan, Abbottabad, Gujarat, Jailam, across Pakistan. This is FM 100. FM 100. Karachi, Lahore, Islamabad, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Multan, Abbottabad, Gujarat, Jailam, across Pakistan. This is FM 100. Assalamu alaikum Pakistan. ऑलराइट जनाब, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। सभी सुनने वालों को और सभी देखने वालों को फैसल अली खान का बहुत बहुत सलाम। आप सुन रहे हैं और देख रहे हैं FM 100 पाकिस्तान से हमारी नशरियात भी और सुन भी रहे हैं। और प्रोग्राम जी है सेहत की बात वेरिक के साथ, और सेहत की बात वेरिक के साथ, एंड दिस प्रोग्राम इज ब्रॉट टू यू बाय वेरिक फार्मास्यूटिकल्स। और हमारे साथ यकीनन डॉक्टर साहिबा मौजूद हैं। डॉक्टर माहिरा शफ़ी हैं जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ साइकेट्री एट बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी हैं। और बात बहुत अहम है और ये बात हम सब के इर्द गिर्द घूमती है। जी हाँ, बीमारी की बहुत सारी अलामात होती हैं, लेकिन एक बीमारी ऐसी होती है जिसको हम कहते हैं जी OCD। हाँ जी, ये OCD क्या है, OCD किस बीमारी को कहते हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब आपको आवाज आ रही है? आपकी आवाज मुझे बहुत हल्की आ रही है। अब आ रही है? बेहतर है। अच्छा, बेहतर है। चलें डॉक्टर साहब, कैसी तबीयत है आपकी, क्या कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? जी अल्लाह का करम, ठीक ठाक। और डॉक्टर माहिरा शफी हमारे साथ मौजूद है। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा जी, आवाज आ रही है? आवाज कम आ रही है। आवाज कम आ रही है, अच्छा जी। हेलो जी जी। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा, हम जो आज बात कर रहे हैं, जो हमारा आज टॉपिक है वो है जी OCD। OCD के बारे में हम जानना चाहेंगे कि वहम की बीमारी यानी OCD क्या है ये? जी देखिए, आम जबान में इस बीमारी को, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की बीमारी को वहम की बीमारी है। ठीक है। इस बीमारी में मरीज के जहन में बार बार वहम, ख्यालात और शुकीत-ओ-शहबात और वसवसे आते हैं के बाद दफा ये वहम जो है वो जिनसी लिहाज के भी होते हैं, तशद्दुद पर भी मबनी होते हैं। मरीज को पता होता है कि ये ख्यालात और वहम जो है वो फजूल हैं और इसकी मर्जी के खिलाफ जहन में आ रहे हैं। अच्छा। कोशिश करने के बावजूद वहम और ख्यालात को दिमाग से निकाल नहीं सकते। सही। क्योंकि ये ख्यालात और वहम बहुत अरसे तक जहन में रहते हैं, इसकी वजह से मरीज को बहुत डिस्ट्रेस होता है, उसको घबराहट, उसको बहुत ज्यादा एंजाइटी होती है और उसके दिल में बार बार तकाजा होता है कि वो बार बार किसी भी अमल को दोहराए या रिपीट करे। मतलब कि आपने देखा होगा कि बाद लोग काफी लंबे अरसे तक हाथ धोते रहते हैं या तकरीबन बहुत ज्यादा मरतबा दरवाजा चेक करते हैं कि कहीं दरवाजा खुला तो नहीं रह गया, या चूल्हे चेक करना, या फिर बार बार किसी भी काम को रिपीट करना। सही। उन्होंने इस तरह के मरीज जब बार बार इन कामों को दोहराते हैं तो उनको इस बार बार की जो अमल है उससे मजीद घबराहट उनकी बढ़ने लगती है। सही। बाद दफा मरीज इस अमल को इसलिए भी दोहराते हैं कि उन्हें लगता है कि अगर वो ये अमल को नहीं दोहराएंगे तो उनके या उनके घर वालों पर कोई मुसीबत आ सकती है। अच्छा। क्योंकि ये ख्यालात और वहम बहुत ज्यादा डिस्ट्रेस प्रोड्यूस करते हैं। मरीज कोशिश करने के बावजूद इस ख्यालात को अपने जहन से निकाल नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से उनका दिन का बेशतर हिस्सा इस अमल को दोहराने में गुजरता है और उनकी फंक्शनल लाइफ और क्वालिटी ऑफ लाइफ यानी उनकी
مصروف زندگی کی مصروفیات ہیں, تعلقات ہیں, جاب پرفارمنس ہے, سوشل پرفارمنس ہے, اسکول پرفارمنس ہے, وہ متاثر ہو سکتی ہے. صحیح. جب سے خیالات اور وہم اتنے شدید ہو جائیں کہ ڈسٹریس پروڈیوس کریں اور آپ کی فنکشنل, آکوپیشنل یا سوشل لائف کو متاثر کر رہے ہوں, کوالٹی آف لائف کو متاثر کر رہے ہوں, تو پھر ہم اس کو OCD یعنی آبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر کی بیماری کہتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ بیماری جو ہے کس عمر میں یہ شروع ہوتی ہے, یعنی کہ کس عمر سے شروع ہوتی ہے؟ جی بہت اچھا سوال ہے یہ. عموماً ہم نے یہ جو دیکھا ہے کہ ہمارے پاس جو مریض آتے ہیں اس میں لڑکپن کے اندر, یعنی یہ 20 سے 22 سال کی عمر میں یہ بیماری شروع ہوتی ہے. بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ علامات جو ہے وہ شروع ہوتی ہیں اور پھر خود ہی ختم ہو جاتی ہیں, اور پھر دوبارہ بھی آ جاتی ہیں. مگر عموماً یہ بھی ہوتے ہیں کہ مریض اس وقت تک مدد کے لیے, جب مدد کے لیے رجوع کرتے ہیں ڈاکٹرز کے پاس, اس وقت یہ بیماری شروع ہوئے کافی عرصہ یا کافی سال ہو چکے ہوتے ہیں. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ مطلب آپ نے کہا نا لڑکپن میں شروع ہو جاتی ہے اور اس کے بعد آتے ہیں, لیکن وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ مطلب کچھ فیملی میں پرابلمز صورتحال ہو جاتی ہے, پڑھائی کا مسئلہ ہوتا ہے, یا آپ بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں نا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مین ریزن کیا ہوتا ہے؟ جی دیکھیے, جب ہم کوئی بھی ڈس آرڈر کی بات کرتے ہیں, بیماری کی بات کرتے ہیں, تو بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں. اچھا. ہم اپنی میڈیکل ٹرمینالوجی میں وجوہات کو ڈیوائڈ کرتے ہیں 3 فیکٹرز کے اوپر: بایولوجیکل فیکٹرز, سائیکولوجیکل فیکٹرز اینڈ سوشل فیکٹرز. صحیح ہے. بایولوجیکل فیکٹرز کے اندر جینز کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. جیسے کہ بعض لوگوں میں دیکھا گیا ہے کہ بیماری موروثی ہوتی ہے, یعنی کہ اگر خاندان میں کسی ایک مرض کو کوئی مریض ہے یا خاندان میں کسی ایک فرد کو بیماری ہے, تو پھر دوسرے لوگوں کو بھی یہ بیماری پائی جاتی ہے. یعنی جینز اور وراثت سے اس کا تعلق ہے. اچھا. پھر دوسرا کچھ فیکٹرز ہوتے ہیں کہ برین کے اندر کچھ نیورو ٹرانسمیٹرز ہوتے ہیں ہمارے, برین کے کچھ ایریاز ہوتے ہیں جس کے اندر جو ریسرچز کہتی ہیں اس کے حساب سے سیروٹونین ایک نیورو ٹرانسمیٹر ہے. اس کے اندر جو ہے کوئی پرابلم آ جائے یا کوئی اس میں اس کی کمی یا زیادتی جو ہے وہ اس بیماری کا باعث بن سکتی ہے. صحیح. ٹھیک ہے. پھر سائیکولوجیکل فیکٹرز کی جہاں ہم بات کرتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بعض لوگوں کی شخصیت کے اندر جو ہے آلریڈی بہت زیادہ آرگنائزڈ ہونا, بہت زیادہ سلیقہ مند ہونا, بہت زیادہ صفائی پسند ہونا, انہوں یہ عادتیں اچھی کنسیڈر کی جاتی ہیں. لیکن اگر یہ بہت زیادہ شدید ہو جائیں تو بعض دفعہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ یہ آبسیسو کمپلسو ڈس آرڈر کی بیماری کو پیدا کر سکتی ہیں. صحیح. اچھا, پھر کچھ لوگوں میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ زندگی میں اگر کوئی اچانک تبدیلی آ جائے, جیسے کہ زیادہ ذمہ داریاں آ جائیں یا کوئی چینج آئے, کوئی اسٹریس آئے, کوئی نوکری کا چینج آیا ہے, یا کوئی لائف میں چینجز آئے ہیں, تو وہ بھی بعض دفعہ اس بیماری کو پریسپیٹیٹ کر سکتے ہیں یا پھر جو ہے وہ بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا, کیونکہ آپ نے کہا کہ سائیکولوجیکل بھی ہوتا ہے, بایولوجیکل بھی ہوتا ہے, سوشل بھی ہوتا ہے, مردوں میں زیادہ پائی جاتی ہے یہ بیماری, خواتین میں زیادہ پائی جاتی ہے, یا اس کو اگر آن اے لائٹر موڈ ہم یہ کہیں کہ بیگمات میں زیادہ پائی جاتی ہے یا شوہروں میں زیادہ پائی جاتی ہے؟ یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے کہ یہ عموماً دیکھیں, جب ہم ابھی آگے کام کی بات کریں گے آبسیشن, تو یہ صرف صفائی ستھرائی کے آبسیشنز نہیں ہوتے ہیں, اور بھی بہت سارے آبسیشنز ہوتے ہیں. تو کچھ ریسرچز یہ کہتی ہیں کہ عورتوں میں زیادہ پائی جاتی ہے, اور کچھ ریسرچز جو وہ یہ کہتی ہیں کہ اس کا تناسب مردوں اور عورتوں دونوں میں برابر ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو بیماری ہے OCD, یہ کتنی کامن ہے ہمارے ملک میں, کتنی کامن ہے؟ دیکھیے, نارمل ہم سب لوگوں کے ساتھ یہ چیز ہوتی ہے, اور خیالات جو ہے وہ ذہن میں آتے ہیں, اور اکثر اوقات ہمیں وہم بھی آتے ہیں, لیکن عموماً ہم ان خیالات کو کنٹرول کر لیتے ہیں. یہ ہمیں بہت زیادہ دیر تک ڈسٹریس نہیں پروڈیوس کر رہے ہوتے, یا پھر یہ ہماری آکوپیشنل یا جو ہماری فنکشنل لائف ہے, جو ہماری کام کاج کرنے کی صلاحیت ہے, اس کو متاثر نہیں کر رہے ہوتے. صحیح. لیکن جب یہ میں نے پہلے جیسا عرض کیا کہ اگر یہ ڈس آرڈر بن جاتا ہے تو پھر ہم اسے بیماری کہتے ہیں. تو تقریباً اس کا تناسب جو ہے وہ ریسرچز کے اکارڈنگلی 2 سے 3%
इसका तनासुब है इस बीमारी का. सही सही सही. चलिए जनाब, आप सुन रहे हैं सेहत की बात वेरिक के साथ, और एंड दिस प्रोग्राम इज ब्रॉट टू यू बाय वेरिक फार्मास्यूटिकल. डॉक्टर माहिरा शफी हमारे साथ मौजूद है, असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ साइकेट्री एट बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी है, और टॉपिक है जो है आज का हमारा है OCD यानी वहम की बीमारी जो है ये आम हो गई है, और छोटी छोटी बातों पे वहम करना, कोई चीज़ यहाँ से वहाँ रखना, कोई वहाँ से यहाँ रखना, मतलब अजीब व गरीब. सो ताल्लुकात भी हैं, आपकी ज़िंदगी गुजर रही है, आप अपने काम काज में मौजूद हैं, और डॉक्टर का कितना अहम किरदार है, काउंसलिंग का कितना. डॉक्टर साहब काउंसिल किस तरह करती हैं आप, ये बताइए मुझे. आप जो आपके पास पेशेंट्स आते हैं तो इस बीमारी में काउंसलिंग कितनी अहम है? देखिए, सबसे पहले तो एक हम काउंसलिंग का यूज करते हैं. सबसे पहले एक वर्ड टर्म हम यूज करते हैं इंफॉर्मेशनल केयर के हवाले से. ये बात जी जी. जब मरीज हमारे पास आते हैं और हम एक बाकायदा एक हमारा एक डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया है, हम उसको देख के अगर हमने मरीज को डायग्नोज कर लिया है, पूरा एक बाकायदा हिस्ट्री पैटर्न होता है, फिर एक पूरा डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया, अगर ये बीमारी डायग्नोज कर लेते हैं तो सबसे पहले इंफॉर्मेशनल केयर यानी इस बीमारी के बारे में मरीज को बताना, ये बहुत एक अहम चीज है. मरीज और इसके घर वालों को ये बताना कि आपको इलाज की जरूरत है या आपको कोई बीमारी है. तो सबसे पहले तो ये काउंसलिंग की जाती है, मरीज को ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है इस बीमारी के हवाले से. सही. फिर दूसरी चीज ये होती है कि अगर आप तरीकाकार इलाज के तरीकाकार की बात करते हैं ना, तो हम जो भी नफ्सियात में हमारे इलाज साइकियाट्री में जो भी इलाज का तरीकाकार है वो दो तरह के तरीकाकार होते हैं. एक हमारा होता है एंटी डिप्रेसेंट अद्वियात, और दूसरा कुछ थेरेपी होती है साइकोथेरेपी, जिनको आम जबान में बातचीत का इलाज कहा जाता है, बातचीत से इलाज कहा जाता है. ठीक है. तो अगर हम इलाज की बात कर रहे हैं, अभी हम इलाज की बात कर रहे हैं तो जी जी. अब मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे कि आप ये बता रही थी कि ये इसके बारे में जो है आम ये बीमारी जो है इस हवाले से काउंसलिंग के हवाले से, लेकिन अभी मुझे बताइए कि इसकी जो आम इकसाम है वो क्या है, OCD की आम इकसाम क्या है? जी अच्छा, OCD की आम इकसाम के अंदर जो है सबसे पहले तो जिसको हम ऑब्सेशनल थीम्स का भी इसमें हम जिक्र करते हैं. तो गंदगी के ख्यालात का आना, सफाई सुथराई के हवाले से जो ख्यालात होते हैं उनका आना होता है, जिसके रिस्पॉन्स में मरीज जो है वो बहुत मरतबा हाथ धोते हैं, और तकरीबन ये 50-60 मरतबा तक, यानी कोई लिमिट नहीं है कि कोई एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं है कि मैं बताऊं कि कितनी मरतबा मरीज हाथ धोते हैं. ठीक है. अच्छा, सही है. इसके अलावा फिर एक एग्जाम होती है जिसमें मरीज को काम सही ना करने का वहम होता है कि इसने जो काम सेट किया है वो शायद सही नहीं किया है, इसलिए वो बार बार चेक करते हैं काम को, कि वो रिपीटेशन करते हैं, जैसे कि बार बार दरवाजों को चेक करना, या बार बार अलमारी को चेक करना, या ताले को चेक करना. सही है. एक और एग्जाम होती है जिसमें जेंट्स के हवाले से वहम आते हैं, या सेक्सुअल ऑर्गन्स के हवाले से वहम होते हैं. अच्छा. फिर एक कुछ लोगों को इस तरह का भी ऑब्सेशन होता है कि उन्हें बीमारी का खौफ होता है कि अल्लाह ना करे उन्हें कोई बहुत बड़ी बीमारी हो गई है, उन्हें बार बार यही ख्यालात आते रहते हैं कि उन्हें कोई अल्लाह ना करे उनको कोई लाइफ थ्रेटनिंग इलनेस या फिर कोई बहुत खराब बीमारी हो गई है. सही सही सही. फिर मजहब के हवाले से बाद लोगों को ख्यालात आते हैं, और उम्मीदन इस तरह के ख्यालात मरीज के अंदर शदीद गिल्ट और उनको एहसास गुनाह में मुब्तला करते हैं, और मरीज बहुत डिस्ट्रेस में होते हैं अगर इस तरह के उनको एहसास गुनाह के ख्यालात या गिल्ट के ख्यालात आए. तो सही सही. तो ये कॉमन टाइप्स हैं ऑब्सेशन या एग्जाम जिनको हम कह सकते हैं ऑब्सेशन OCD. ठीक है जी. अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताइएगा कि OCD में जो इलाज है वो बेहतरीन किस तरह से रहता है, मतलब बेहतर इलाज किस तरह रहता है? आया कि जो है फिजियो के पास जाना चाहिए, फिजियोथेरेपी के पास होनी चाहिए, या अद्वियात का इस्तेमाल होना चाहिए? जी लेकिन दो तरह के इलाज तजवीज किए जाते हैं इस बीमारी में. एक है साइकोथेरेपी, जिसके लिए अमूमन क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट साइकोथेरेपी करते हैं. दूसरा होता है अद्वियात के जरिए इलाज. अच्छा, फिर ये कौन सा तरीका इलाज का रखना है, ये अगेन डिपेंड करता है कि मरीज को की बीमारी की नौयत क्या है, शिद्दत क्या है. सही. जैसे कि अगर ये बीमारी हल्की है, दरमियाने दर्जे की नहीं है या बहुत शदीद नहीं है, तो हल्की बीमारी या हल्की अलामात हैं, कम अलामात हैं, तो उस केसेस में साइकोथेरेपी कैन बी हेल्पफुल.
अच्छा, फिर साइकोथेरेपी, अगर ये ठीक है। बीमारी दरमियानी दर्जे की है या शिद्दत की बीमारी है तो फिर उस केसेस में उम्मन अद्वियात, एंटी डिप्रेसेंट अद्वियात जो है वो तजवीज की जाती है। ठीक है, और ठीक है। अगर ये बीमारी बहुत शदीद है तो फिर हम उस केसेस के अंदर जो है वो अद्वियात प्लस साइकोथेरेपी, जिसके अंदर बहुत सारी साइकोथेरेपीज हैं, जैसे जिसमें कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी है, एक्सपोजर एंड रिस्पॉन्स प्रिवेंशन मेथड है, सही है। फिर मॉडलिंग टाइप मेथड है, थॉट स्टॉपिंग है, थॉट ब्लॉकिंग है, तो ये सारी साइकोथेरेपी। ठीक है, आपने कहा पहला जो इसका स्टेज है, मतलब इसमें आप साइकोथेरेपी हो, देन उसके बाद अगर नहीं हो तो फिर अद्वियात, और फिर भी अगर नहीं हो तो दोनों चीजें साथ हो, साइकोथेरेपी प्लस लाइक अद्वियात के साथ हो, उसके साथ ट्रीटमेंट जो है इसका, ये सही है। जी, और शिद्दत पे भी डिपेंड करता है। अगर बहुत शदीद बीमारी है तो फिर उम्मन हम दवाइयाँ और साथ साथ अलॉन्ग साइकोथेरेपी एडवाइस करते हैं। ठीक है, ठीक है। अच्छा डॉक्टर अगर साहब, हमने ये भी देखा है कि अगर हम अद्वियात के साथ साथ साइकोथेरेपी को एक साथ इस्तेमाल करें, और तो रिसर्चेस ये कहती हैं कि बहुत ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आता है मरीज के अंदर, मरीज बहुत बहुत बेहतर महसूस करते हैं और उनके ऑब्सेशंस और कंपल्जन बहुत कम हो जाते हैं। सही सही। अच्छा डॉक्टर साहब, ये भी बताइएगा हमें कि बहुत सी बीमारियां होती हैं जिसके वजह क्या ये बन सकती है, ओसीडी क्या और दूसरी बीमारी की वजह बन सकती है? हाँ जी, बिल्कुल। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि ये ख्यालात और वहम जो है वो मरीज के अंदर बहुत ज्यादा घबराहट, बहुत डिस्ट्रेस, बहुत ज्यादा एंजाइटी पैदा कर रहे होते हैं। ठीक है। तो समटाइम्स ऐसा भी होता है कि ये एंजाइटी की बीमारी या एंजाइटी डिसऑर्डर की बीमारी भी पैदा कर सकते हैं या लीड कर सकती है ये बीमारी। सही सही। दूसरा ये कि चूंकि इसमें मैंने आपको एक चीज बताई थी कि गिल्ट भी बात मरीजों को आता है, बहुत ज्यादा पेसिमिस्टिक थॉट्स आती हैं, तो ये डिप्रेशन को भी लीड कर सकती हैं। ठीक है। तो ये कुछ बीमारियां हैं जिसको जो बिल्कुल ये ओसीडी के साथ भी होती हैं अक्सर, और ये ओसीडी को लीड भी कर सकती है, ओसीडी इन बीमारियों को पैदा भी कर सकती है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, यही बताइएगा कि अगर किसी इंसान को ओसीडी है, वहम की बीमारी है, और उसको बार बार ये टोकने से या छोटी छोटी बातों में, हम अक्सर कह देते हैं ना कि यार तुम्हारा वहम होगा, नहीं तुम तो वहम करते हो, मतलब ये खामखा का वहम करते हो, इससे भी कुछ असर पड़ता है? नहीं, उन्होंने हम जो मरीजों की फैमिलीज को एडवाइस करते हैं वो ये करते हैं कि इस केस के अंदर मरीज को यह है कि मरीज को आपने, अगर आपको लगता है कि उनको कोई बीमारी है तो अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ पे क्योंकि नफसियाती बीमारियां जो है वो या साइकाट्रिस्ट के पास जाना स्टिग्मा कंसिडर किया जाता है, लोग बुरा समझते हैं कि साइकाट्रिस्ट के पास नहीं जाना चाहिए या इतना अच्छा नहीं तस्वर किया जाता है साइकाट्रिस्ट के पास। तो अगर ऐसा फैमिली में किसी को है, लगता है कि बीमारी है, तो उसको आप, अगर वो मरीज ट्रीटमेंट करवाना चाहता है तो उसकी इस लिहाज से हौसला अफजाई की जाए कि भाई उसको ट्रीटमेंट की जरूरत है और उसको सपोर्ट किया जाए अगर वो दवा लेना चाह रहा है या वो थेरेपी कराना चाह रहा है। तो इस केस में ये है कि अगर इस तरह की फैमिली इस तरह से सपोर्ट करे कि इलाज की जरूरत है और कॉपरेट करे या सपोर्ट करे तो फिर बहुत मददगार साबित होता है इस बीमारी को कम करने में, अगर फैमिली सपोर्ट कर गई और फैमिली जो है वो कॉपरेट कर गई है ट्रीटमेंट के हवाले से। राइट जी, आप सुन रहे हैं FM 100 पाकिस्तान से प्रोग्राम जी सेहत की बात वेरिक के साथ, एंड दिस प्रोग्राम इज ब्रॉट टू यू बाय वेरिक फार्मास्यूटिकल्स। डॉक्टर माहिरा शफी, असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ साइकेट्री एंड एट बकाई मेडिकल यूनिवर्सिटी हमारे साथ मौजूद है। और डॉक्टर साहब से बहुत अहम बात हो रही है वहम के हवाले से, और वहम की बीमारी, इसकी वजूहात और कितनी कॉमन है, इसकी इकसाम क्या है, तमाम सवालात जो हैं और बेशुमार और सवालात भी हैं। डॉक्टर साहब ये बताइए कि OCD में कब आपको डॉक्टर के पास इलाज के लिए जाना चाहिए, ये हमारे जो सुनने वाले हैं और जो देखने वाले हैं उनको बताइए। जी देखिए, एक तो एक माइल्ड फॉर्म ऑफ इलनेस होता है जिसको हम कहते हैं कि अलामात बहुत हल्की होती है। उन्होंने ये देखा गया है कि ये अलामात जो हैं वो खुद ब खुद जो है वो बेहतर भी हो जाती हैं। उन्होंने मरीज बहुत अरसे तक जब होते हैं वो बेहतर रहते हैं और बगैर दवाइयों के या बगैर थेरेपी के जिंदगी गुजार रहे होते हैं। कुछ लोगों के अंदर ऐसा होता है कि अगर कोई ज़हनी दबाव या कोई स्ट्रेस आए तो भी ये बीमारी जो है वो बढ़ जाती है। तो अगर ऐसी कोई सिचुएशन है कि आपको अगर कोई स्ट्रेस आया है और आपको लगता है कि आपकी बीमारी बढ़ गई है, आपको बहुत ज्यादा डिस्ट्रेस प्रोड्यूस हो रहा है, बहुत ज्यादा आप उसकी वजह से आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ मुतासर हो रही है, आपकी फंक्शनल एक्टिविटीज मुतासर हो रही है, या
اگر آپ کے علامتیں جو ہیں وہ بہت زیادہ شدت اختیار کر گئی، آپ دن کا بیشتر حصہ جو ہے وہ آبسیشنز یا کمپلشن جو اس کو عمل جو بار بار دہرانے کا جو عمل ہے، اگر وہ کر رہے ہیں اور آپ کو بہت تکلیف ہو رہی ہے اس سے، آپ کی لگتا ہے کہ آپ کی زندگی جو مشکل ہو گئی ہے، تو اس صورت میں آپ ڈاکٹر سے رجوع کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی آپ بتائیے گا کہ جو ریشو ہے اس بیماری کا دنیا بھر میں کتنا ہے، اور اگر اسپیسیفکلی ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان میں آیا یہ بڑھ رہی ہے بیماری، یا مطلب اسے ایک نارمل اس میں کہیں کہ ہاں یہ ہوتی ہے؟ دیکھیے میں نے آپ کو ڈفرینٹ فیکٹرز بتائے کہ اسٹریسرز ہوتے ہیں، زندگی میں تبدیلی ہوتی ہے، تو یہ کہنا تو ایسا نہیں ہے کہ بڑھ رہی ہے اس وقت یہ بیماری یا کم ہو رہی ہے، اس کے بارے میں تو نہیں کہا جا سکتا ہے کہ کیا ہے، لیکن یہ ہے کہ کچھ میں نے کازز اور فیکٹرز آپ کو بتائے ہیں کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں تو یہ بیماری بڑھ سکتی ہے. وہ انڈیویجولی ڈپینڈ کرتا ہے انڈیویجول فیکٹرز کے اوپر. جینس ہیں، اس میں اسٹریسرز ہیں، چینجز ہے لائف کے اندر، پرسنالٹی ہے، سوچنے کا انداز ہے، تو یہ سارے فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے جو بیماری کو بڑھا سکتے ہیں. یہ انڈیویجول ٹو انڈیویجول بہت ویری کرتا ہے. اچھا. تو یہ اس کو پریڈکٹ نہیں کیا جا سکتا ہے. بتائیے ہر انڈیویجول، ہر انفرادی شخص کا اپنی ایک ہسٹری ہوتی ہے. جب ہم پیشنٹ کو دیکھتے ہیں تو وہ ہر انفرادی شخص سے ایک ڈیٹیل ہسٹری لی جاتی ہے، اس کی پاسٹ ہسٹری کے حوالے سے، اس کی پرسنل ہسٹری، اس کی شخصیت، اس کی فیملی ہسٹری، اس کی سمپٹمس کی ہسٹری. صحیح. یہ ڈیٹیل پروسیجر ہوتا ہے بات چیت کا پیشنٹ سے، پھر جا کے ہم اس کی جو ہے وہ ڈائگنوسس اس بیماری کی کرتے ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. جی بالکل. اور ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر ماہرہ شفیع، جو کہ اسسٹنٹ پروفیسر آف سائیکیٹری ایٹ بقائی میڈیکل یونیورسٹی ہمارے ساتھ موجود ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا او سی ڈی کا علاج کیا ہے، جو ہمارے دیکھنے والے سننے والے، علاج کیا ہے اس کا؟ جی میں نے پہلے جیسے عرض کیا کہ دو طریقہ علاج کے ہوتے ہیں، سائیکو تھراپی ہوتی ہے اور ایک اینٹی ڈپریسنٹ ادویات ہوتی ہیں. صحیح. سائیکو تھراپی کے اندر ایکسپوجر اینڈ رسپانس ٹریٹمنٹ کا میتھڈ ہے، کوگنیٹو تھراپی ہے، ماڈلنگ ہے، تھاٹ اسٹاپنگ ہے، تھاٹ بلاکنگ کی ٹیکنیک ہے. یہ کچھ طریقہ کار ہیں سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ ان کو. ٹھیک ہے. اچھا اب آ جائیں اگر ہم ادویات کی طرف، تو جو دوائیں ادویات ہم دیتے ہیں وہ عموماً ہم اینٹی ڈپریسنٹ دوائیں استعمال کرتے ہیں. یہ وہی دوائیں ہوتی ہیں جو ہم ڈپریشن کو ٹھیک کرنے کے لیے مریض کو دے رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھی بات یہ ہے کہ اگر مریض جو ہے وہ جو ریسرچز ہیں جو ہم مریضوں کے اندر دیکھتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ اس بیماری کو، اس دوائی کو لینے کے بعد یا دوائیوں کو لینے کے بعد مریض کے obsessions اور compulsions بہت حد تک کم ہو جاتے ہیں. صحیح. اور اس کو اگر سائیکو تھراپی کے ساتھ بھی ہم ایڈوائز کرتے ہیں دوائیوں کو، یا پھر ان دوائیوں کو اکیلے بھی جو ہے وہ ایڈوائز کرتے ہیں. اچھا یہ بھی دیکھا گیا ہے 3 سے 6 ماہ کے اندر مریض کو جو ہے وہ کافی حد تک فائدہ ہو جاتا ہے ان دوائیوں سے. اگین وہ ڈپینڈ کرتا ہے پیشنٹ ٹو پیشنٹ. وہ بہت سارے فیکٹرز، بہت سارے عوامل ہوتے ہیں اس کو جو اس بات کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ مریض کو فائدہ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، کیا کیا وہ فیکٹرز ہیں، کتنا ٹھیک ہوگا، وہ سارے بہت سارے فیکٹرز. ٹھیک ہے. اچھا ایسا بھی ہوتا ہے بعض دفعہ کہ اگر ہمیں لگتا ہے کہ مریض کو 3 مہینے تک کوئی فرق نہیں آیا یا مریض بالکل ٹھیک نہیں آیا، تو پھر عموماً ان دوائیوں کو چینج بھی کر دیتے ہیں. اور پھر وجہ ایک بڑا لمبا پروسیجر ہوتا ہے کہ فالو اپ پہ پیشنٹ آتا ہے ہمارے پاس، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کو کوئی سائڈ افیکٹ تو نہیں آ رہا ہے، مریض کو کتنا رسپانس آ رہا ہے، مریض کو دوا سوٹ کر رہی ہے نہیں کر رہی ہے. صحیح. تو انہوں نے یہ دیکھا گیا ہے کہ 2/3 مریضوں کے اندر جو ہے ادویات سے بہت فائدہ ہوتا ہے، مریض کی بیماری کافی حد تک بہتر ہو جاتی ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جو او سی ڈی کا جو مریض ہوتا ہے اس کو کتنی توجہ اس کے اوپر دینی چاہیے؟ جو مریض ہوتا ہے وہم کا، جو جیسے ہم کہتے ہیں نا، ہمارے گھر میں اگر ہمارے کوئی ہے اور آپ کے پاس اگر کوئی ہے تو اس پہ توجہ کتنی دینی چاہیے، اس کی بات کتنی سننی چاہیے، کتنا غور کرنا چاہیے، مطلب اس کی فکر کتنی کرنی چاہیے، یا عام اس کو؟ بالکل. جی بالکل. دیکھو ایک تو چیز یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا مریض ہے جس کا رویہ آپ کو لگ جائے کہ وہم والا رویہ ہے، اور جس کی وجہ سے، کیونکہ عموماً یہ بھی دیکھا گیا کہ اگر یہ شدید بیماری ہو تو کیونکہ وہ جو کمپلشن کے جو ریپیٹیشن کے جو پروسیس ہوتا ہے جس میں مریض بار بار کچھ عمل کو دہرا رہا ہوتا ہے، تو وہ مریض کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے، مریض کے گھر والوں کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے. اس کیس میں مریض کی فیملی کو یہ بات جو ہے اس کا یہ رویہ بعض دفعہ پریشان کن ہوتا ہے اور ان کو سمجھ نہیں آ رہا ہوتا ہے یہ رویہ کیوں ہے.
تو سب سے پہلے تو یہ جاننے کی کوشش کرنی چاہیے ان کو کہ یہ رویہ وہ جان بوجھ کر نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ وہ بھی ایک مشکل سے گزر رہے ہیں اور مشکل وقت میں ہیں، اور وہ بھی اس بیماری کا مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. صحیح. تو اس طرح کے کیس کے اندر سب سے پہلے تو ہم مریضوں کے اٹینڈنٹ کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ مریض کا یہ رویہ بیماری کی وجہ سے، یہ جان بوجھ کر نہیں کر رہا ہے یا پھر یہ کوئی آپ کو تنگ نہیں کر رہا ہے، کیونکہ بیماری ہے تو اس کی وجہ سے یہ مسئلہ کر رہا ہے. تو اس کیس کے اندر جو ہے وہ ہم مریضوں کے اٹینڈنٹ کو بھی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ وہ علاج میں تعاون کریں. اس کی مدد اسی طرح سے سب سے بہترین مدد تو یہ ہو سکتی ہے کہ علاج میں جتنا تعاون کریں اور جتنا جلدی اس بات کو ریلائز کر لیں کہ مریض کو علاج کی ضرورت ہے. صحیح. تو فیملی کو یہ سمجھانا پڑتا ہے، پھر پیشنٹ کو بھی سمجھانا پڑتا ہے کہ اس کی بیماری ہے تو اس کے علاج کی ضرورت ہے. تو فیملی کی ہم اس طرح سے کاؤنسلنگ کرتے ہیں کہ جتنا وہ اس بات کو سمجھیں گے اور کہ ان کے علاج کی ضرورت ہے اتنا مریض کے لیے زیادہ آسانی ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ ایک اہم بات یہ کہ آیا کہ یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ خاندان میں کوئی وہم کا مریض تھا، OCD کا مطلب مریض تھا، یا اس کے بعد اب تم بھی مریض ہو گئے، ایسا ہوتا ہے یا ضروری یہ نہیں ہے؟ دیکھیے جی، وہ تو میں نے ڈسکس کیا نا کہ کچھ بایولوجیکل فیکٹر جن کی ہم وجوہات کی جب بات کی تو ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا کہ جینیٹک بہت امپورٹنٹ ہے. جین جو ہوتی ہیں کچھ اس سے یہ ڈیزیز ٹرانسمٹ ہو سکتی ہے. اچھا. تو اگر کسی فیملی کے اندر کسی کو یہ مرض ہے تو ہو سکتا ہے کہ فیملی کے دوسرے شخص کو بھی یہ مرض ہو جائے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. علاج کے بارے میں بھی ہم نے بات کی اور جو بایولوجیکل فیکٹرز ہیں اس حوالے سے بھی ہم نے بات کی. ہم نے یہ بات بھی کی کہ ڈاکٹر کے پاس کب جانا چاہیے اور بہترین طریقہ علاج مطلب جو ہے اس کا سائیکو تھراپی ہے یا ادویات ہیں. اس حوالے سے ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا اس کی دوائی کتنے عرصے تک لینی چاہیے جو دوائی؟ جی دیکھیں، بہت سارے فیکٹرز اور بہت سارے عوامل اس بات پہ ڈپینڈ کرتے ہیں اور اس کا فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس کو دوا کتنے عرصے تک چلانی. ان فیکٹرز اور عوامل میں پیشنٹ کی بیماری کی شدت، پیشنٹ کی پاسٹ ہسٹری، پیشنٹ کی فیملی ہسٹری، پیشنٹ کی شخصیت، پیشنٹ کا کمپلائنس، کتنا ریگولرلی وہ دوا لے رہا ہے، یہ سارے فیکٹرز جو ہے وہ اس بات کا ڈیسائڈ کرتے ہیں کہ مریض کا کتنا عرصے تک مریض کو یہ دوا چلے گی. ٹھیک ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات آپ بتائیے گا کہ یہ وہم کا جو مریض ہے اگر اس کا پراپر علاج نہیں ہو، اس کی صحیح طریقے سے کاؤنسلنگ نہیں ہو، پراپر ڈاکٹر کے پاس نہیں جائے تو یہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے آگے جا کے؟ ہاں جی، یہ دیکھیے اگر میں نے پہلے ہی ڈسکس کیا کہ اگر ہلکی یا کم علامتیں ہیں تو مریض وقتی طور پر بہتر ہو جاتے ہیں یا ایک اچھی لائف گزار لیتے ہیں. لیکن اگر مریض درمیانے درجے کا جو شدید ہے تو عموماً اس کیس کے اندر جو ہے تو وہ علاج کی ضرورت جو ہے تو پیش آتی ہے. ٹھیک ہے. تو اور عموماً ایڈوائز بھی یہی کیا جاتا ہے، اگر آپ کسی بھی ڈاکٹر سے بھی مشورہ کریں تو آپ کو یہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ اس کے علاج کو اس بیماری کے درمیانے یا شدت والی بیماری کا علاج کروانا ضروری ہے. اور عموماً یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ اس بیماری کے علاج سے کافی حد تک ابسیشنز اور کمپلشنز جو ہیں وہ بہت حد تک کنٹرول ہو جاتے ہیں اور بیماری کے سمپٹمس بہت زیادہ امپروو ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر یہ بیماری شدت کی ہے تو پھر اس کیس کے اندر مریض کے خود کے لیے بہت ڈسٹریسفل ہوتا ہے یہ سچویشن. اس کے لیے اس کو بہت انزائٹی ہوتی ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، اس کو خوف آتا ہے، اس کو اور جیسے میں نے بتایا کہ بیماری انزائٹی ڈس آرڈر یا ڈپریشن کو بھی پیدا کر سکتی ہے. صحیح. دوسرا یہ کہ کوالٹی آف لائف بھی متاثر ہو رہی ہوتی ہے. اگر بہت زیادہ شدت کی بیماری ہے تو پھر مریض کے خود کے لیے بھی مشکلات ہوتی ہیں. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کے وہ اپنے ان ایکٹیویٹیز کے اندر اپنی فیملی ممبرس کو بھی انوالو کرنے لگتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر فیملی ممبرس بھی بہت زیادہ پریشانی میں آ جاتے ہیں. صحیح. تو یہ ہے کہ کوالٹی آف لائف تو متاثر ہو رہی ہے بیماری کی شدت ڈپینڈ کرتے ہوئے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بھی بتائیے گا ڈاکٹر صاحبہ کہ مریض جو اس کا ہوتا ہے وہم کا یہ کتنے عرصے میں ٹھیک ہو جاتا ہے؟ یہ بھی ایک امپورٹنٹ سوال ہے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ اس میں بہت سارے عوامل اور فیکٹرز جو ہیں وہ انوالو ہیں کہ مریض کتنے عرصے میں ٹھیک ہوگا. بہت زیادہ میں وہ نہیں بتا سکتی کہ اتنے عرصے میں مریض بالکل ٹھیک ہو جائے گا، لیکن جو فیکٹرز ہے، جو عوامل اس کے اندر ہمیں ہیلپ فل ہوتے ہیں اس کے اندر اگین پاسٹ ہسٹری امپورٹنٹ ہے، پیشنٹ کی شخصیت امپورٹنٹ ہے، پیشنٹ کا دوائیوں سے کمپلائنس بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ دوا کتنی ریگولرلی اور کتنے
ڈاکٹرس کی ایڈوائس کو کتنا اچھے طریقے سے فالو کر رہے ہیں. ٹھیک ہے رائٹ. پلس مریض کی شخصیت, پاس ہسٹری, بہت سارے عوامل ہیں. چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر ڈیسائڈ ہوتا ہے کہ یہ دوا کتنے عرصے تک چلے. آلرائٹ جی, آلرائٹ, تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب, آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر ماہرہ شفیع, اسسٹنٹ پروفیسر آف سائیکیٹری ایٹ بقائی میڈیکل یونیورسٹی. آج کا ہمارا ٹاپک تھا جی او سی ڈی کیا ہے, اور یہ پروگرام آپ سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں ویرک فارماسیوٹیکل کے تعاون سے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. فیصل علی خان کو دیجیے اجازت, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. Karachi, Lahore, Islamabad, Hyderabad, Rahim Yakab, Multan, Ahmedabad, Gujarat, Jailan, across Pakistan. This is FM 100.